अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं नॉवेल की जानिब। मैं तुम्हारे साथ जब नरमी से पेश आने का इरादा करता हूँ तो मुझे इतनी ही सख्ती पर मजबूर करती हूँ। दांत पीस कर कहा था, मुझे तुम्हारी नरमी की कोई ज़रूरत नहीं। थूकती हूँ मैं तुम पर और तुम्हारी नरमी पर। जरमिश ने इंतहाई हकारत से जवाब दिया तो पल भर को इसकी इस कदर शदीद नफरत पर ज़ावियार खानज़ादा ठहर सा गया। वो पहली लड़की या शायद 12 दिलशर के बाद इस दुनिया में पहली इंसान थी जो इसके सामने इतना बोलने की जुर्रत कर रही थी, वरना इतना ज़ोर आवर ज़बान दराजी तो इसने सबरीना की मोहब्बत में कभी इसकी भी बर्दाश्त नहीं की थी। मत थूको, अपना थूका खुद ही चाटोगी, वरना तुम्हारा नाखस वजूद और जहन मेरी सख्ती बर्दाश्त करने की इस्तात नहीं रखता। इसलिए मुझे मजबूर मत करो। इसे अंगुश दिखाते जावियान ने वार्निंग दी तो पल भर को जरमिश भी सहम गई। मेरे बाजू छोड़ो, मुझे तकलीफ़ हो रही है। जावियार की धमकी को नज़रअंदाज करते जरमिश ने अपना बाजू छुड़वाने की भरपूर सही की तो जावियार ने सर्द नज़रों से इसे घूरा और अगले ही लम्हे इसे अपने सांस खींचते अपने कमरे में ले आया। मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, इतनी सी बात तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रही? जाने दो मुझे। अब की बार जरमिश बेबसी से चीखी थी, पर जवाबन लाल अंगारा आंखें समेत जावियान ने इसे ज़ोर से बेड पर धक्का दिया तो वो औंधे मुँह बेड पर गिरती खौफजदा होती सीधी हुई। इसी लम्हे जावियार खानज़ादा इस पर किसी घटा की तरह छाया था। इसके इर्द गिर्द अपने हाथ रखकर जावियार पूरी तरह इस पर झुका था। पप्पा पीछे हटो। जरमेश घबराहट से पीछे होने की कोशिश करने लगी। आवाज़ नीची रखो, अगर अब तुम्हारी आवाज़ मेरे सामने बुलंद हुई तो मैं तुम्हारी ज़बान खींच लूँगा। जरमिश की थोड़ी को अपने हाथ में जकड़ते जावियान ने इसका चेहरा अपने रूबरू किया और आंखों में आंखें डालकर वार्निंग दी तो जरमिश इसकी सुरमई आंखों को देखने लगी जहाँ नरमी का नाम व निशान तक नहीं था। यही जावियार खानज़ादा का खौफ ही था कि वो खामोश हो गई थी और ख़ुद को ढीला छोड़ दिया था। जावियर इसकी खामोशी पर और इसे ढीला पड़ते देखकर पीछे हुआ और बेड की दूसरी जानिब आकर अपना तकिया दुरुस्त करने लगा। जब जरमिश ने हिफाजती तदबीर के तौर पर अपना तकिया बेड के दूसरे किनारे पर लगाया और बिल्कुल आखिरी किनारे पर होती लेट गई थी कि इसके और जावियर के दरमियान अच्छा खासा फासला कायम रहे। इसकी इस मासूमाना कोशिश पर जावियर ने बेसाख्ता ही अपनी मुस्कुराहट दबाने को दांतों तले लब दबाए। क्या वो वाकई सोचती थी कि इसका कोई भी हिफाजती बंद जावियर खानज़ादा को रोक सकता है? अपनी जगह पर लेटते अचानक जाविया ने इसकी सारी कोशिश ज़ाया करते जरमिश के करीब होते अपना दायां हाथ जरमिश की कमर में डाला और एक झटके से इसे अपने जानिब खींचा। जरमिश जो अपनी कोशिश को कामयाब समझती बिल्कुल अनजान थी, इस अचानक अफ्ताब पर दिल उछल कर हलक में आया। समझ न आया कि हुआ क्या है। कल जो सिचुएशन जरमिश की बेहोशी में थी वही आज इसके होश में थी। जरमिश के औसान ख़ता हुए। तुम मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, छोड़ो मुझे। जावियार के सीने पर हाथ मारती सख्त मज़ाहमत करती वो मुसलसल पीछे होने की कोशिश करती गुर्राई तो अगले ही लम्हे जावियार खानज़ादा ने इसके बाल नरमी से अपने हाथ में उलझाते जरमिश का चेहरा बुलंद किया और अपने लब इसकी सुराईदार शफाफ गर्दन पर सब्त किए। इसका दहकता हिद्दत भरा गर्म लम्स जरमिश को रूह तक तड़पा गया था। जो रिश्ता तुम्हारे और मेरे दरमियान कायम हुआ है, इसमें ज़ोर ज़बरदस्ती का कोई दखल नहीं। गलती से ही सही पर अपने तमाम हुकूक तुम मेरे नाम कर चुकी हो। तुम पर, तुम्हारी रूह और तुम्हारे वजूद पर तुमसे ज़्यादा हक़ मेरा है। गर्दन से होंठ सरकते जरमिश के कान की लौ तक गए थे। कान की लौ को हल्के से दांतों तले दबाते वो जरमिश के कान में फंकारा तो जरमिश कुछ लम्हे के लिए साकित होती ठहर सी गई, फिर अचानक पूरी ताकत लगाती जावियार को दूर करने की कोशिश करती चिल्लाई थी, नहीं मानती मैं इस रिश्ते को। खबरदार जो तुम मुझे छुआ तो। तुम एक गंदे। अभी वो इतना ही बोल पाई थी कि जावियार की धाड़ पर इसका वजूद एकदम से साकित व जामिद हो गया था। आवाज़ नीची रखो। जावियार की धाड़ इतनी सख्त थी कि इसे वाज़े महसूस हुआ था जरमिश का वजूद इसके हिसार में लरज़ गया है। चंद लम्हे अचानक छाई खामोशी के नज़र हुए। जावियर इसका खौफ से लट्टी की मानंद सफ़ेद पड़ता फूल सा चेहरा देखकर अपनी इस कदर सख्ती पर अपने लब भींच गया था। फिर अचानक जावियर ने जरमिश को अपने सीने में भींच लिया। वो जो इसकी दहशत से
پتھر ہو گئی تھی۔ زاویار کے سینے کی حدت اور نرم حصار پر دل اچانک غم سے پھٹنے لگا۔ وہ اسی ستمبر کے سینے پر سر ٹکاتی بے آواز بے تحاشا رونے لگی۔ کچھ دیر بعد زاویار کو اپنی سینے پر نرمی کا احساس ہوا تو اندازہ ہوا کہ وہ نازک وجود اس کے خوف سے رو رہا ہے۔ بہت نرمی سے زاویار دوسرے ہاتھ سے اس کی کمر کو سہلانے لگا۔ اس نرمی اور عنایت کا اثر تھا کہ پہلی وہ جو بے آواز رو رہی تھی اب ہلکی ہلکی سسکیاں بلند ہونے لگی تھی۔ زاویار نے اسے رونے دیا اور غیر محسوس طریقے سے مکمل اس کی جانب کروٹ لیتے اسے مزید اپنے اندر بھینچا۔ زرمش اپنے غم میں اس قدر ڈوب چکی تھی کہ زاویار کی ٹی شرٹ اپنی مٹھی میں دبوچ گئی تھی اور سسکیاں ہچکیوں میں بدل گئی تھی۔ زاویار نے اپنے لب اس کے بالوں پر رکھے اور اپنی آنکھیں موند گیا۔ نہ جانے وہ کتنی ہی دیر روتی رہی تھی، وقت کا اندازہ نہ ہوا۔ جب کافی دیر بعد زاویار کو محسوس ہوا باہوں میں قید وجود کی حرکت رک چکی ہے تو چہرے پیچھے کرتے سینے سے لگی زرمش کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں، چہرے پر آنسوں کی نمی تھی اور گلاب کی پنکھڑی سے ہونٹ نیم وا تھے۔ ایک ہاتھ نیچے تھا اور دوسرے سے وہ زاویار کی ٹی شرٹ کو سختی سے تھامے ہوئے تھی۔ خود کو ملامت کرتے زاویار نے گہری سانس خارج کی اور زرمش کو اپنے بازو سے ہٹاتے تکیے پر منتقل کیا۔ انگلی کی پور سے اس کے چہرے کی نمی کو صاف کیا جو اتنے دنوں سے سونے کے لیے نیند کی گولیاں کھا رہی تھی، نیند کی گولیاں استعمال کرتی آ رہی تھی۔ یہ اس محفوظ پناہ گاہی کا کمال تھا، شاید وہ بغیر کسی ادویات کے گہری نیند میں چلی گئی تھی۔ زاویار کی نظر اس کے نیم وا ہونٹوں پر ٹھہری تو ماتھے پر ایک بل نمودار ہوا۔ دل میں حسرت ہوئی، کاش باہوں میں بکھری یہ لڑکی اتنی چرب زبان نہ ہوتی تو کتنا ہی اچھا ہوتا۔ اس کے لبوں کو اپنے انگوٹھے کی مدد سے سہلاتے ذہن کو بری طرح سے جھٹکا جو مستقل اس پھول سے وجود کی غربت کے لیے اکسا رہا تھا۔ یہ احساس دلا رہا تھا کہ اس کے وجود پر دسترس حاصل کرنا زاویار خانزادہ کا حق ہے، پر دل ابھی اس بات پر قائل نہیں ہو رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ زاویار خانزادہ بستر سے اٹھ کر کھڑا ہوا تھا، ڈریسنگ ٹیبل سے سگریٹ کا پیکٹ اور ایش ٹرے اٹھاتے کمرے سے ہی نکل گیا تھا۔ کافی دیر تک سگریٹ سے اپنی جان جلانے کے بعد وہ واپس کمرے کے اندر آیا تھا اور ایک تھکان بھری سانس خارج کی۔ اپنی ٹی شرٹ کو جسم سے جدا کرتے کاؤچ پر اچھالا تھا اور باتھ روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ٹھنڈے پانی کا شاور کھولتے اپنے برہنہ وجود کو اے سی کی ٹھنڈی کولنگ کے باوجود ٹھنڈے پانی کے نیچے کیا۔ ایک آگ سی جسم و جاں میں سلگ رہی تھی۔ سب کچھ اس کی چاہ کے مطابق ہونے کا باوجود وہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ ایسا کیا کرے کہ حالات ہاتھوں سے پھسلتے محسوس ہو رہے تھے۔ 10 منٹ ٹھنڈے شاور کے نیچے کھڑے رہا کے بعد اس پانی کی ٹھنڈک بھی مانند لگنے لگی تو شاور بند کر دیا اور ٹاول سے وجود کو خشک کرتے نائٹ ڈریس کے طور پر سیاہ ٹراؤزر پہنا۔ سوتے وقت شرٹ پہننے کی عادت اسے نہیں تھی، ویسے اپنے بستر پر نیم دراز ہوتے اتنی دیر میں وہ پہلی بار مسکرایا تھا جب اپنی جگہ پر زرمش کو آڑا ترچھا لیٹا ہوا پایا تھا۔ پہلی بار اپنا بستر زاویار خانزادہ کو اس قدر حسین لگا تھا۔ محترمہ لوٹتی بھی ہیں۔ زاویار نے نفی میں سر ہلاتے اپنی سوچ پر مسکراہٹ ضبط کی اور بہت احتیاط سے بیڈ کے ایک کونے میں بیٹھا تھا۔ نظروں میں پہلے جیسی سختی کہیں نہیں تھی، صرف ایک نرم گوشہ تھا۔ سارے منفی خیالات اس کے ذہن سے اس وقت بہت دور تھے۔ وہ یک ٹک زرمش کو دیکھ رہا تھا جو ہوش کی دنیا سے بے پرواہ، اپنے وجود کی دلکشی سے لاپرواہ، بہت رونے کی بدولت اب خواب و خرگوش کے مزے لے رہی تھی۔ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں۔ کوٹھے پر زرمش کا کہا گیا ایک جملہ یاد آیا تو زاویار خانزادہ کی مسکراہٹ سمٹی۔ ایک منظر آنکھوں کے آگے لہرایا جب وہ بے ہوش ہوئی تھی اور اس کی نازک کمر سے کپڑا سرکا تھا اور زرمش کی کمر پر زخم کے نشان واضح ہوئے تھے۔ کچھ سوچتے زاویار نے اس کے قریب ہوتے زرمش کی قمیض تھامی تو ایک پل کے لیے ہاتھ رکا، لیکن پھر اپنے جائز حق کا استعمال کرتے زرمش کی قمیض کمر سے سرکائی۔ اس سے پہلے کہ وہ قمیض مزید اوپر کرتا
या जरमिश के जख्म देखता जरमिश ने कसमसाते इसकी जानिब करवट बदली। जावियार खानजादा ने गहरी सांस अपने अंदर मुंतकिल की और अपना इरादा तर्क करते खुद भी इसके करीब बेड पर नीम दराज हो गया था। जरमिश का सर अपने बाजू पर टिकाते आहिस्ता से इसकी रेशमी ब्राउन बालों को सहलाया। मैं तुम पर सख्ती नहीं करना चाहता, ना ही मैं जालिम हूँ, पर तुम मुझे सख्ती पर मजबूर करती हो। एक बार खुद को मुझे सौंप दो, मुझे इज्जत और मान दे दो, मैं तुम पर एतबार कर लूँगा और वही इज्जत और मान तुम्हारे वजूद को बख्श दूंगा। जरमिश के माथे पर लब रखते वो खुद से अज़म कर रहा था, पर यहाँ भी शर्त जरमिश के झुकने की ही थी। मुस्तकिल बजते फ़ोन को नज़रअंदाज किए जिया ने सिगरेट सुलगाते लबों में दबाई थी और टेरेस पर मौजूद कुर्सी पर बैठते गहरे गहरे कश लेते आसमान में बादलों के पीछे छिपते चांद को बगौर देखने लगा था। ये चांद बिल्कुल नामुकम्मिल और तन्हा था, बिल्कुल जिया हैदर की तरह। दुनिया की कोई चीज़ मेरे सीने में उठती इस जलन का मदावा नहीं कर सकती नूरीन, जो इस वक्त मेरे तन बदन सुलगा रही है। सिगरेट के सुलगते शोले को देखते जिया खुद अजियती से मुस्कुराया था। किस तरह हाल में नूरीन के गिर्द इसने फरहान का बाजू बर्दाश्त किया था, ये वही जानता था। अगर वो समारा का निकाह का फंक्शन ना होता, कोई अपनी फैमिली गैदरिंग होती, तो वो बिला झिझक इस आदमी का बाजू जड़ से उखाड़ कर नूरीन से दूर फेंक देता। मगर वो एक अनजानी जगह पर तमाशा ना लगा सकता था। रात का 1 बजने को आया था और इतनी देर मैं न जाने वो कितनी ही सिगरेट पी चुका था। एक वक्त था जब जिया हैदर को सिगरेट से चिढ़ थी, सिर्फ शौकिया चंद कश लगाता था, और अब ये कड़वी मुसर सहज चीज़ इसे अपना सहारा लग रही थी। जो रात बढ़ रही थी, जिया के गुस्से का ग्राफ भी बढ़ने लगा था। जैन और एहान की जानिब से इसे मुस्तकिल कॉल और मैसेजेस मौसूल हो रहे थे, पर इसे किसी की परवाह नहीं थी। मेरा सुकून बर्बाद करके तुम कैसे सो सकती हो नूरीन? तैसे सिगरेट फेंकते नूरीन को कॉल मिलाई थी। चौथी बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। तवक्को के एहन मुताबिक नूरीन की नींद में डूबी खुमार आलूद आवाज़ सुनते जिया का गुस्सा मज़ीद बढ़ गया था। कैसे इसका सुकून बर्बाद करके वो इतने सुकून से सो रही थी। नूरीन, मुझे तुमसे बात करनी है, लहजे को मुमकिन हद तक नॉर्मल रखते की नाकाम कोशिश की थी, जबकि लहजे की सख्ती नूरीन की नींद भग से उड़ी थी। जिया, नूरीन जो रात काफ़ी देर रोने के बाद मुश्किल सोई थी, फरहान की कॉल्स को भी मुकम्मल इग्नोर किया था। इसके वहम व गुमान में भी नहीं था कि जिया इसे रात के इस पहर कॉल करेगा। कल कॉल मत काटना, जिया ने इतना ही कहा था कि नूरीन कॉल काट चुकी थी। इडियट लड़की, मेरे हाथ कत्ल हो जाएगी। दांत किचकिचाते जिया ने कॉल बैक की, पर इस बार भी कॉल आगे से काट दी गई थी। बहुत ज़्यादा हिम्मत आ गई है तुम में नूरीन, मुझसे टकराना तुम्हारी नाजुक जान पर बहुत भारी पड़ सकता है। अभी कॉल रिसीव करो, वरना अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। इसने मैसेज टाइप करते नूरीन के नंबर पर सेंड किया और अंगूठे से मोबाइल की स्क्रीन को बजाने लगा था। दूसरी जानिब नूरीन मैसेज पढ़कर जिसका जिस्म पल भर में लरस चुका था। अगर कोई देख लेता वो इतनी रात किससे बात कर रही है, तो वो क्या जवाब देती। वो फ़ोन बंद करने ही लगी थी कि दोबारा जिया की कॉल आई। कॉल काटते दोबारा फ़ोन ऑफ कर रही थी कि जिया का धमकी भरा मैसेज पढ़कर जान हथेली पर आ गई थी। पिक माई कॉल अब डियर जोले नूरीन सुल्तान, वरना मैं अभी तुम्हारे घर आ जाऊंगा। लास्ट वार्निंग। जिया का मैसेज पढ़ते नूरीन के पसीने छूटने लगे थे। वो जानती थी अगर जिया कह रहा था कि वो आज आ जाएगा तो वह ऐसा ही करता। इसके बाद मजबूरन नूरीन ने कांपते हाथों से जिया को कॉल मिलाई। जिया, जिसने नूरीन को वार्निंग देकर अमल कर गुजरने की आखिरी हद 10 तक काउंटडाउन रखी थी, अभी वो 7 तक ही पहुंचा था जब स्क्रीन पर नूरीन का नाम जगमगाने लगा, जिसे देखते जिया इतनी देर में पहली बार मुस्कुराया। फिर मुस्कुराहट खासी सर्द और पत्थरली हो गई थी। जिया, क्या चाहते हो तुम? मुझे क्यों रुसवा करना चाहते हो? नूरीन ने भराई हुई आवाज़ में तड़प कर कहा था। जवाबन जिया ने सिगरेट
پیکٹ سے نکالتے لبوں میں دبائی اور لائٹر سے سلگائی تھی۔ میں کیا چاہتا ہوں تم جانتی ہوں، لیکن اس وقت اپنی چاہت کے متعلق بات کرنے کے لیے کال نہیں کی میں نے۔ جو میں چاہتا ہوں اسے میں خود حاصل کر لوں گا۔ تم مجھے صرف اتنا بتاؤ، میرے منع کرنے کے باوجود تم فرحان کے ساتھ باہر کیوں گئی تھی؟ ضیا نے چپتے لہجے میں سوال کیا تو نورین کے ماتھے پر پڑے۔ میرا منگیتر ہے وہ ضیا، میں اس کے ساتھ کہیں بھی جاؤں، اس سے تمہارا لینا دینا نہیں، تم سے پوچھنے کی محتاج نہیں ہوں میں، سمجھے؟ نورین غصے سے غرائی تو ضیا غصے کی شدت سے لب بھینچ گیا۔ نورین میری بات غور سے سنو، میں سچ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم ایک بار ہاں کر دو، آئی سویئر میں تمہیں اس سارے میں سے مکھی میں سے بال کی طرح باہر نکال لوں گا۔ ضیا حیدر کا وعدہ ہے، میں تمہیں بالکل بدنام نہیں ہونے دوں گا، تمہارا نام تک نہیں آئے گا، سب کچھ تمہاری مرضی سے۔ ضیا بول ہی رہا تھا کہ نورین کے اعصاب چٹکنے لگے۔ اپنی بکواس بند کرو ضیا حیدر، میں تم سے محبت نہیں کرتی، اسی لیے مجھے تمہارے کسی پر پروپوزل میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ رہی بات میری مرضی کی، تو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا، اس سب میں میری مرضی، میری رضا شامل ہے۔ تم بدنام کرو یا نہ کرو، مجھے تمہارے کسی عمل سے رتی برابر بھی فرق نہیں پڑتا۔ تم ہو کیا؟ ہاں، دولت کے نشے میں چور، ایک خود پرست بگڑے ہوئے گھمنڈی انسان، ایسے میرے علاوہ اور کتنی لڑکیوں کو بلیک میل کر چکے ہو؟ للی کو کیوں چھوڑا تھا میرے لیے؟ مجھے کس کے لیے چھوڑو گے؟ کتنی لڑکیوں کو رات گھر آنے کی دھمکی دے چکے ہو؟ زوال نورین کی بات پر ضیا کا چہرہ لال بھبکا ہوتا تپنے لگا۔ وہ آنکھیں سختی سے بند کرتا گہری سانس لینے لگا کہ نورین کی اگلی بات سینے میں ایک نوکیدار چیز کی طرح گویا آر پار کر گئی۔ تم مجھ سے نام نہاد محبت کرتی ہو تو اسے مجھ پر مسلط مت کرو۔ میرا اور تمہارا معیار بہت مختلف ہے۔ میں بہت سادہ مزاج لڑکی ہوں ضیا، میرے لیے میری گھر والوں کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں اہم ہیں۔ رہی بات تمہاری ریسپیکٹ کی، تو تمہاری محبت کی عزت کرتے ہوئے میں اپنی عزت نہیں گنوا سکتی۔ تم نے مجھ سے اقرار کیا، میں نے انکار کر دیا، چیپٹر کلوز۔ اب میرا پیچھا چھوڑ دو ضیا، مجھے اپنی انا کا مسئلہ مت بناؤ۔ یہ محبت نہیں، صرف ضد ہے، اور میں خود کو تمہاری ضد اور ہٹ دھرمی کی بینٹ نہیں چڑھانا چاہتی۔ نورین اس سب سے تنگ آتی بیزاری سے جھنجھلا کر بولی تو ضیا کے منہ سے ایک الفاظ نہ ادا ہو سکا۔ گلے میں تیش و اشتعال کی شدت کی وجہ سے گولا سا پھنس گیا تھا۔ وہ صرف نورین کی حقارت بھری آواز سن رہا تھا جو اس کے دل و دماغ کو پیروں تلے کو چل رہے تھے۔ میری محبت پر انگلی مت اٹھاؤ نورین، اور یہ بتاؤ تمہارا معیار کیا ہے؟ ضیا کا لہجہ اسی لمحے کافی شکستہ سا ہوا تھا، مگر اگلے ہی لمحے وہ پھر بپھر گیا۔ وہ فرحان جو تمہیں چھو بھی رہا تھا تو دوسروں کو دکھانے کے لیے، کل کو لوگوں کو دکھانے اور جلانے کے لیے تمہارے ساتھ کچھ بھی کرے سرے محفل، کیا تمہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ ضیا کا سوال طنزیہ تھا، لہجہ انتہائی سرد اور پتھریلا تھا۔ نورین کو ذلت کا شدت سے احساس ہوا تھا۔ یہ تو خود تو اسے بھی فرحان سے نہیں تھی۔ ضیا، نورین اسے روکنے کے لیے دانت پیستے بول ہی رہی تھی کہ ضیا اس کی بات اچک گیا تھا، اور پھر اس کے بعد تم پر ہی شک کرتے ہوئے وہ تم سے مس بہیو کرے۔ جس بازو پر اپنا ہاتھ چپکائے بیٹھا تھا، اسے بے دردی سے جھٹک دے، کیا یہی حیثیت ہے اس کی نگاہوں میں تمہاری؟ ذرا مجھے بتانا پسند کرو گی نورین؟ نورین ضیا کی بات پر حیرت سے آنکھیں پھاڑے فون کو دیکھنے لگی۔ یہ سب ضیا کو کیسے پتا چل گیا تھا؟ یہ سب بینکویٹ کے اندر ہوا تھا، لیکن اس وقت تو ضیا جا چکا تھا۔ جب کچھ سوچتے نورین نے فرحان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے نارمل کرنا چاہا تھا، پر فرحان اس کا ہاتھ بری طرح سے جھٹک دیا تھا۔ یہ مت سوچو میں نے کب دیکھا، یہ سوچو آج میں نے دیکھا، کل کوئی اور تماشا دیکھے گا۔ جب تم اس مزاج کے برخلاف کوئی عمل کرو گی تو وہ پھر سے یوں ہی سب کے سامنے تمہیں ذلیل کرے گا۔ ضیا کی باتیں سن کر نورین کی آنکھوں میں آنسو ڈبڈبانے لگے تھے۔ دل کیا فرحان اس کے سامنے آئے اور اس کا گلا دبا دے، جس نے ضیا کے سامنے اسے ذلیل کر دیا تھا۔ میں اس ذلت میں خوش ہوں، اور میں تمہیں مزید نہیں پریشان ہونے دوں گی ضیا۔ اسی جمعے کو میرا نکاح ہے، تم نکاح میں ضرور شرکت کرنا۔ میرے نکاح کے بعد ضرور تمہیں صبر آ جائے گا۔ اپنا حساب پوری طرح بے باک کرتی
وہ کال کاٹ چکی تھی جبکہ ضیا نے دانت پر دانت جماتے ایک اور بار آنکھیں میچ لی تھی۔ ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح کر لو تم فرحان سے شادی۔ فون زور سے زمین پر مارتا وہ دھاڑا تھا۔ ضیا حیدر کی محبت ٹھکرا کر تم پچھتاؤ گی نوری، تم نہیں جانتی تم کیا کھو رہی ہو۔ اگر تم یہی چاہتی ہو تو ایسے ہی صحیح، افسوس تمہارا معیار بہت گھٹیا ہے۔ جلتی سگریٹ زمین پر پھینکتا وہ ٹیرس سے اندر کمرے میں آ گیا اور بیڈ پر گرنے کے انداز میں لیٹا۔ زبان سے ضد میں کہہ تو دیا تھا کہ وہ جو چاہے کرتی پھرے، پر دل تو ابھی سے یہ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا کہ جمعے کو اس کا نکاح ہے۔ زاویہ نے کروٹ بدلی تو اپنا پہلو خالی پایا، اسی لیے گہری نیند پل بھر میں ٹوٹی۔ ساری خماری اڑن چھو ہوتے اس کی پٹ سے آنکھیں کھلی تھی۔ آج اتوار تھا اور آفس سے چھٹی تھی، کوئی خاص میٹنگ وغیرہ بھی نہیں تھی، ہوتی بھی تو آج خصوصی طور پر فراغت کے لمحات زبردستی حاصل کرنا ضروری تھے۔ وہ نرمی سے بیڈ پر اٹھ بیٹھا تھا۔ رات بھر پھر سے اسے آغوش میں بھر کر سویا تو نیند کی دیوی بہت اچھے سے مہربان ہوئی تھی۔ وہ بہت پرسکون ہو کر سویا تھا۔ کچن سے کھٹ پٹ کی آواز آ رہی تھی، وہ شاید کچن میں تھی۔ زرمش، زاویہ معراج خانزادہ نے جان بوجھ کر بلند آواز میں پکارا تھا۔ دیکھنا چاہتا تھا رات کی دہشت اب تک اس پر قائم تھی بھی کہ نہیں، لیکن پھر اسے اپنے لبوں پر در آنے والی اول کمینی سی مسکراہٹ چھپانے میں بے حد مشکل پیش آ رہی تھی۔ جب وہ منہ کے بے تحاشا کیوٹ اور ٹیڑھے میڑھے زاویے بناتی، مگر اس وقت اس کی ایک آواز پر اس کے سامنے کمرے میں موجود اسے سوالیہ تقریباً کھا جانے والی نگاہوں سے گور رہی تھی۔ کوئی کام ہے؟ اس کی خاموشی پر وہ جھنجھلاتی چڑھ کر بولی تھی۔ بہت اہم، لیکن وہ کام اتنی دور سے نہیں بتایا جا سکتا، وہ کرنے کے لیے تمہیں میرے قریب آنا پڑے گا۔ وہ پوری طرح سے مسکراہٹ دباتے تقریباً سنجیدگی سے بولا تھا، مگر نگاہوں میں ناچتی شرارت کی چمک۔ زرمش اچھے سے بھانپ کر اپنے لب بھیج گئی تھی کہ وہ صبح صبح صرف اسے زج کرنے کو دوبارہ اس سے الجھ رہا ہے۔ صبح صبح فضولیات سے پرہیز کرو، وہ تڑک کر بولی تھی، مگر زاویہ کو صاف محسوس ہوا تھا کہ لہجہ بھلے پہلے سا اکڑ تھا، مگر اب وہ بولتے وقت محتاط الفاظ کا استعمال کر رہی تھی۔ میں نے کہا تھا بریک فاسٹ کے بعد تیار ہو جاؤ، ہمیں مینشن جانا ہے، زاویہ نے اطمینان سے کہا، مگر زرمش کے چہرے پر ہوائیاں ضرور اڑی تھیں۔ کون سے مینشن؟ مجھے کہیں نہیں جانا، مجھے شاہدہ خالہ سے ملنا ہے، زرمش نے غصے سے غراتے کہا تھا، مگر زاویہ کو تیزی سے بیڈ سے نیچے اترتے دیکھ کر وہ حفظ تقدم کے طور پر 2 قدم پیچھے ضرور ہوئی تھی۔ وہ چلتا ہوا اس کے قریب آیا تھا، چہرہ پر کافی ناقابل فہم سے تاثرات تھے جنہیں زرمش سمجھ نہیں پائی کہ یہ جن غصے میں ہے یا نہیں۔ دوسری اور آخری بار بول رہا ہوں، اپنے دماغ میں بٹھا لو، ہم بریک فاسٹ کے بعد مینشن جا رہے ہیں، میری پرمیشن اور مرضی کے بغیر کہیں نہیں جا سکتے تم۔ رہی بات تمہاری آنٹی کی تو انہیں مینشن بلا لینا، وہ وہیں آ کر مل لیں گی تم سے۔ اگر کوئی ضروری چیز ہے تمہاری تو اس کی پیکنگ کر لو، زاویہ نے انتہائی سنجیدگی سے کہا اور اپنے کپڑے لے کر واش روم چلا گیا۔ زرمش لب بھینچ کر رہ گئی، جانتی تھی وہ حکم صادر کر کے گیا ہے جس کی ہر حال میں زرمش کو تکمیل کرنی ہے۔ وہ آج اس کے سر پر مسلسل سوار تھا تو وہ اس سے کسی قسم کی منہ ماری نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے بریک فاسٹ کے بعد بیڈ روم میں آ کر کپڑے چینج کر لیے۔ تیاری کے نام پر اس نے لبوں پر ہلکی سی لپسٹک تک لگانے کی توقع نہیں کی تھی۔ اسے کوئی شوق نہیں تھا اس گھمنڈی، مغرور اور انا پرست ظالم شخص کے لیے ہار سنگار کرنے کا۔ اس کے بعد زاویہ نے بھی اسے مخاطب نہیں کیا تھا یا کچھ بھی کرنے کو نہیں کہا۔ وہ چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ رہی اور وہ گاڑی خود ڈرائیو کرتا رہا تھا۔ گاڑی جو ہی بلیک بڑے دروازے پر رکی، زاویہ نے برابر سیٹ پر نیند میں ڈوبی زرمش کو دیکھا جو سیٹ سے سر ٹکائے سو رہی تھی۔ گارڈ نے زاویہ کی گاڑی دیکھتے ہی دروازہ کھولا تو گاڑی خانزادہ مینشن کے اندر داخل ہوئی اور پورچ میں ایک جھٹکے سے رکی۔
गाड़ी के झटका खाने पर जरमिश ने फौरन आंखें खोली और एतराफ में नजर घुमाई तो जावियर दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल रहा था। वो भी पैरवी करती दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। जावियर बगैर इसकी जानिब देखे अंदर की जानिब बढ़ गया था, जबकि जरमिश तो इतना वसी और रेज और आलीशान घर देखकर अपनी जगह पर ठहर सी गई थी। वो घर नहीं बल्कि आलीशान महल था, शहजादियों का महल, जो वो कहानियों पे सुनती और फिल्मों में देखती थी। बड़ा सा गार्डन, इसमें मौजूद हर रंग के फूल गोया आलीशान नर्सरी हो। दो माली पौधों में पानी डाल रहे थे। पीछे दरवाजे की जानिब जहाँ लॉन से गार्ड्स खड़े थे, वो तो एक गाड़ी देखकर हैरान थी, पर पोर्च में कई एक गाड़ियाँ थी जो इसने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी। होश आने पर इसने अंदर के बड़े से दाखिली दरवाजे की जानिब देखा तो बेसाख्ता अपने ऊपर हंसी आई। वो क्या समझ रही थी, जावियर खानजादा इसे यहाँ भी अपने साथ लेकर जाएगा, इसका बैग उठाएगा। पहली वाली इज्जत देना तो सिर्फ इसे यहाँ तक लाने का ढोंग था, और ढोंग मुस्तकिल मिजाजी से करना हर किसी के बस की बात नहीं। इसने अपना सर झटकते गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलना चाहा तो वो लॉक्ड था। गुस्सा जब्त करते वो अंदर कदम बढ़ाने लगी और आहिस्ता से घर के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हुई तो पल भर को वो वक्त रुक सा गया। वो अकड़ूसी थी और बेहिस आदमी एक छोटी सी खूबसूरत बच्ची को बाहों में उठाए खड़ा था और बार बार इसके गाल चूम रहा था। वो बच्ची हंसते हुए जावियर के मुंह को दूर कर रही थी। पीछे ही दो लड़कियां मुस्कुराती सर झुकाए खड़ी थी। जरमिश ने लब दांतों तले दबाए। यकीनन वो दो लड़कियां मुलाजमा थी, लेकिन इसके बावजूद इनके तन पर कपड़े जरमिश के कपड़ों से ज़्यादा कीमती थे। वो लड़कियां वेल ड्रेस्ड अप थी, चेहरे पर खूबसूरती अलग थी। वो तो इस घर की नौकरों से भी कमतर थी। ये सोच आते ही इसका खुद का सर भी किसी मुलाजमा की तरह झुक सा गया था। कम आई गई का एहसास सर चढ़कर बोलने लगा। अपने दुपट्टे को मुट्ठी में दबोचती हलक में फंसते गोले को नीचे उतारा। इतने में एक बारीक सी हैरत अंगेज आवाज़ इसके कान में टकराई, पर नज़र उठाने की हिम्मत ना हुई। डैड, हु इज शी? महमल की नज़रें जो ही जरमिश पर पड़ी, हैरत से पूछा था। जावियर ने पलट कर जरमिश को देखा तो इसके चेहरे पर मौजूद नाकाबिले फ़हम से तासुरात से कुछ खटका था। फिर जल्दी एहसास हुआ कि वो एहसास कमतरी में मुब्तला एक वहमी लड़की भी है। यानी सिर्फ ज़बान की ख़राबी नहीं बल्कि और भी बहुत कमियां इस लड़की ने अपने अंदर पाल रखी थी। शी इज़ योर मॉम, जावियर ने महमल के कान में सरगोशी नुमा कहा तो महमल आंखें पाड़े जावियर को देखने लगी। डैड, ये हमारी स्टोरी प्रिंसेस की तरह ब्यूटीफुल है, महमल ने भी सरगोशी अंदाज से कहा तो जाविया ने बमुश्किल कहकार रोककर महमल को खुद से नीचे उतारा और अपनी दूसरी बीवी को देखा जो इसके सामने तो पूरी लड़का फौजी बन जाती थी और अब किसी मुजरिम की तरह सर झुकाए खड़ी थी। इस बच्चे के सवाल पर जरमिश जावियर का जवाब सुनने की मुंतज़िर थी, पर ऐसा कैसे मुमकिन था कि इसे वो शख्स खुश फहम कर देता। यकीनन वो शख्स कभी भी इसे अपनी बीवी की हैसियत से मुतारफ़ ना करवाया। एक के बाद एक मुनफी सोच इसके जहन में आ रही थी कि इतने में एक पुकार के साथ दो नन्हे हाथ इसकी टांगों से चिमट गए। मॉम, महमल जो कब से अपनी माँ के लिए तड़प रही थी, प्रिंसेस जैसी माँ मिलने पर खुशी से जरमिश से चिमट गई थी। जरमिश ने आंखें खोलकर बेयकीनी से महमल को देखा। महमल चमकती आंखों से इसे ही देख रही थी। जरमिश ने फौरन नजरें उठाकर जावियर को देखा जो सोफे पर बैठा सोफे पर हाथ टिकाए खामोशी से इन दोनों को ही देख रहा था। जरमिश को समझ ना आया कैसा रिस्पॉन्स दे। जावियर की नफरत तो उकसा रही थी इस बच्चे को खुद से दूर झटकते, पर इस मासूम बच्चे का खुलूस इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा था। इसे अपना बचपन याद आया था। माँ की ममता भरी मोहब्बत के लिए तरसते हुए इसने भी तो शबाना को पहले पहल माँ ही समझा था। वो इस बच्ची के लिए शबाना हरगिज़ नहीं बन सकती थी, इसीलिए इख्तियार खोते घुटने के बल ज़मीन पर बैठी थी और इस बात को भी फरामोश कर दिया था कि जावियर की नज़रें मुसलसल इसके चेहरे का तवाफ़ कर रही थी। वो इसकी एक एक हिस्स व हरकत को बगौर देख रहा था। इतना वो भी जरबिश के मतलब जान गया था। वो बहरूप नहीं धारती थी।
وہ جیسی تھی منہ کے سامنے تھی۔ زرمش کے بیٹھتے ہی محمل نے اس کے گال پر لب رکھے اور اس کے گلے میں جھول گئی تھی۔ زرمش خاموش پتھر بنی تھی۔ بھلا اتنی محبت اور مان پسند سے اسے اب تک کہیں نہیں ملا تھا، نہ کسی نے نہیں دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور لب پھڑپڑانے لگے۔ اپنے لبوں کی حرکت کو روکنے زرمش نے بری طرح سے لبوں کو دانتوں تلے مسلا تھا۔ نو موم ڈونٹ کرائی، میں آپ کو اپنے ٹوائے دوں گی۔ محمل زرمش کو روتا دیکھ کر فوراً بولی تو بے اختیار زرمش روتے روتے مسکرائے۔ اس کی یہ دھوپ چھاؤں سی مسکراہٹ اس قدر حسین تھی کہ زاویار خانزادہ کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ میرے کمرے میں چلیں، مجھے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں۔ محمل نے اس کا ہاتھ پکڑا تو زرمش بھی کھڑی ہوتی اس کے ساتھ چلی گئی۔ زاویار خانزادہ ایک تسلی بخش سانس لی اور فون اٹھاتے باران کو کال ملائی۔ یہ سوچ ہی مزے دے رہی تھی کہ جب باران کو علم ہوگا کہ اس کی شادی کس سے ہوئی ہے تو وہ کیسا ریئیکٹ کرے گا۔ پرائیویٹ جیٹ تیار کرو ڈیوڈ، عارضی خانزادہ کی بات ایل بری طرح سے جھٹپٹاتی عارضی کی گرفت سے نکلنے کی کوشش میں تھی، اسی لیے عارضی کا منہ پر رکھا ہاتھ جدوجہد کرتی دانتوں میں دبا گئی۔ عارضی جو فون پر گفتگو کر رہا تھا تل ملاتا ایلف کو جھٹکے سے چھوڑتا پیچھے ہوا اور اپنے ہاتھ کو دیکھا جہاں ایلف نے کاٹا تھا، اور اتنا سخت کاٹا تھا کہ وہاں سے خون رسنے لگا تھا۔ ایلف گہری سانس لے کر غصے سے گھورتی عارضی کو دیکھنے لگی جو اسے جان سے مار دینے والی نظروں سے گھور رہا تھا۔ 1 گھنٹے میں کام ہونا چاہیے، کہتے ساتھ ہی عارضی نے فون کٹ کر دیا اور غصے سے ایلف کی جانب بڑھا۔ تیز سے عارضی کو آگے بڑھتے دیکھ کر ایلف کو کچھ سمجھ نہ آیا تو سائڈ ٹیبل پر رکھی الارم کلاک پوری قوت سے عارضی کی جانب پھینکی۔ ایلف کی اچانک حملے پر عارضی فوراً پیچھے ہوا۔ ایلف کی بچکانہ حرکتیں دیکھ کر عارضی کا دماغ مزید گھومنے لگا۔ پپا پیچھے بیڈ پر چڑھتی پیچھے کی جانب کھسکتی ایلف نے اب تکیہ اٹھا کر عارضی پر پھینکا تھا۔ اس دوران تیزی سے جو چیز بھی ایلف کے ہاتھ میں آ رہی تھی وہ عارضی کو مارتی فوراً دروازے کی جانب بھاگی۔ ایلف کو بھاگتے دیکھ کر عارضی بھی اس کے پیچھے بھاگا۔ ایلف اندھا دھند سیڑھیاں نیچے اتر رہی تھی پر تیسری سیڑھی پر ایلف کا گاؤن اس کے پیروں میں بری طرح سے الجھا اور وہ اوندھے منہ نیچے فرش پر گری۔ گرنے کے نتائج میں ایلف نے ہتھیلی چہرے کے آگے کی وہ اس کی ہاتھ گرنے کے باعث سرخ ہو گئے تھے اور پاؤں میں پڑنے کے باعث شدید موچ کے ساتھ ایک زوردار چیخ ایلف کے منہ سے برآمد ہوئی اور وہ زمین پر سر ٹکاتی آنکھیں میچ گئی۔ ایلف کو گرتے دیکھ کر عارضی اچانک ساکت ہوا، پھر تیزی سے نیچے اترتے ایلف کو سیدھا کیا اور غصے سے دانت پیستے ایلف کو گود میں اٹھایا۔ اس سے پہلے کہ کوئی باہر آتا عارضی ایلف کو اپنے کمرے میں لے گیا۔ چھوڑو مجھے، عارضی غصے سے ایلف کو بیڈ پر پٹکا تو درد کو دباتی وہ عارضی پر چیخی، پر درد کی شدت اتنی تھی کہ لگا پاؤں ٹیڑھا ہو گیا ہے۔ غصے سے بنا کچھ ایلف کو بولے عارضی نے ایلف کے مڑے ہوئے پاؤں کو ایک زوردار جھٹکا دیا تو کٹ کی آواز سے پاؤں سیدھا ہو گیا تھا۔ ساتھ ایلف کی دردناک چیخ کمرے میں گونجی، لیکن اس کے بعد ایلف کو لگا اس کے پاؤں میں کچھ ہوا ہی نہیں۔ پاؤں کو صحیح محسوس کرتے ہی ایلف بیڈ سے اترتی واپس باہر بھاگنے کو تھی کہ اتنی ہی تیزی سے عارضی نے جھٹکے سے ایلف کو بازو سے پکڑتے دیوار کی جانب دھکا دیا اور ایلف کا گلا پکڑ لیا تھا۔ ایلف تکلیف سے اپنی آنکھیں میچ گئی۔ سرخ گلابی لب بری طرح سے پڑپڑا رہے تھے، گال بھی رونے کے باعث سرخ ہو چکے تھے اور آنکھیں سوج چکی تھی۔ بہرحال دلشیر کی طرح تم بھی ایک شفاق لڑکی ہو، عارضی خانزادہ نے غصے سے کہا تو ایلف آنکھیں کھولتی مسکرانے لگی۔ اور تم پیچھے وار کرنے والے ایک بزدل مرد جو سامنے سے باران دلشیر کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ایلف استہزائیہ بولی تو عارضی کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ وہ تو اس لڑکی سے محبت کرنے لگا تھا، اس کی محرومیوں کو دور کرنا چاہتا تھا، لیکن اس نے بتا دیا تھا وہ باران دلشیر کا خون ہی تھی۔ اگر مزید ایک لفظ کی بھی بکواس کی تو ٹرسٹ می ایلف، میں تمہاری جان لے لوں گا۔ سرخ ہوتی آنکھوں سے عارضی نے اس قدر وحشت سے کہا کہ ایلف بری طرح سے خوفزدہ ہو گئی۔ اس نے اب تک عارضی خانزادہ کی نرمی دیکھی تھی، آج پہلی بار وہ عارضی کا اتنا خطرناک روپ دیکھ رہی تھی۔ تمہاری اصلیت کھل چکی، تمہیں اب میری ذات سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جاؤ یہاں سے، ایلف آنکھیں میچتے چیخی
تو عارضی اچانک اس کے چہرے کے بالکل قریب آ گیا کہ ایلف کو اپنے چہرے پر عارضی کی گرم جھلساتی سانسیں محسوس ہونے لگی تھی۔ ایلف نے آنکھیں کھولی تو عارضی اس کے بے حد نزدیک تھا۔ ایلف پتھر ہو گئی۔ اگر وہ ذرا سی بھی ہلتی تو اس کے لب عارضی کے لبوں سے ٹکرا جاتے۔ تم پہلے محض میرا مہرا تھی، پر اب تم شطرنج کی وہ رانی ہو جو پوری طرح میری دسترس میں ہے، اور جانتی ہو جیت اسی کی ہوتی ہے جس کی رانی ہے، اور وہ میرے پاس ہے۔ یہ کہتے عارضک نے بے اختیار اس کے کانپتے لبوں پر غصے سے اپنا گھونٹا پھیرا تو ایلف کے وجود میں برقی روکا گوندا سا دوڑ گیا تھا۔ میں تمہاری نہیں ہوں بنوں گی، میں تمہاری رانی یا مہرا، سمجھے تم؟ نم لہجے سے ایلف اس کے اتنے قریب ہونے کے بعد بھی غرائی تو عارضک سنجیدگی سے پیچھے ہوتے مسکرایا۔ تم میرے ساتھ آج اور ابھی پاکستان چل رہی ہو، عارضک نے گویا اس پر بم پھوڑا تھا۔ اب تو سچ کھل چکا تھا، پھر وہ کیوں اب تک یہیں تھا؟ میں تمہارے ساتھ کہیں نہیں جا رہی، ایلف خوف سے کانپتی چیخی تو عارضک مسکرانے لگا۔ دیکھو پیاری ایلف، تم بہت معصوم ہو، میں جانتا ہوں، اسی لیے کہہ رہا ہوں خاموشی سے چلو، ورنہ جن ننھے بچوں کو تم ماں بن کے پال رہی ہو، غلطی سے میں بھی ان کے باپ کا رول کر چکا ہوں، اس لیے نہیں چاہتا باپ کے رشتے کا مان توڑتے ان کو کوئی ایسا نقصان پہنچاؤں جو انسانیت سوز ہو۔ عارض خانزادہ نے محض دھمکی دی تھی، پر وہ دھمکی اس قدر کارآمد ثابت ہوئی تھی کہ ایلف کا سرخ ہوتا چہرہ پیلا پڑنے لگا تھا۔ تم ایسا نہیں کر سکتی، ایلف نے چیختے عارضی کا گریبان مٹھی میں جکڑا تو عارضی غصے سے اپنے گریبان پر ایلف کے ہاتھ دیکھنے لگا، پھر خود پر ضبط کرتے بولا، میرا گریبان چھوڑو ایلف۔ عارضی نے خود کو چیخنے سے روکا تھا، پر جواباً ایلف بری طرح سے چیخی تھی، تم انسان نہیں، ایسا نہیں کرو گے، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ اس سے پہلے ایلف کچھ سمجھ پاتی، عارضک نے ایلف کا ہاتھ مروڑا، یوں کہ ایلف تڑپتی ہوئی چیخی۔ ایلف کی پشت عارضک کے سینے کی جانب تھی۔ تمہارے بھائی نے میرا بچپن برباد کر دیا ہے، صفاقی کی ساری حدیں توڑ دی، تم بھی اسی صفاق کی بہن ہو۔ پہلے میں نے سوچا تھا تم بے قصور ہو، تمہیں نرمی سے ڈیل کروں گا، پر تم اس قابل نہیں، تم سوچ بھی نہیں سکتی میں تمہارے منہ بولے بچوں کے ساتھ کس قدر حیوانی سلوک کروں گا۔ ایلف کو بیڈ پر دھکا دیتے عارضک نے ہونٹوں پر ڈیول مسکراہٹ سجائی تو ایلف اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپاتی بری طرح سے سسکنے لگی۔ میں تمہیں نہیں روک رہا ہوں، بھاگنا ہے جاؤ بھاگو، پولیس کو بلانا ہے تو بلا لو، پولیس کو بلانا ہے تو لو فون بلاؤ، اپنا فون ایلف کی طرف بیڈ پر اچھالتے عارضک غصے سے بولا۔ ایلف چونک کر اسے دیکھنے لگی تو عارضک بیڈ پر اس کی جانب جھکا اور اپنی آنکھیں ایلف کی آنکھوں میں گاڑی۔ لیکن تم میری پاور کا اندازہ لگا سکتی ہو، تم اپنے بچوں کو مجھ سے نہیں بچا سکو گی، صبح کا سورج دیکھنے کو وہ زندہ نہیں رہیں گے۔ عارضک نے بے تحاشا سرد پر فیلے لہجے میں کہا کہ ایلف کی دھڑکنیں سست پڑنے لگی۔ ایلف تیزی سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ تو پھر تمہارے پاس 10 منٹ ہے، جو بھی ضروری سامان ہے پیک کرو اور میرے ساتھ چلو۔ عارضی کندھے اچکاتا پیچھے ہوا تو ایلف اپنے آنسو صاف کرتی خوفزدہ لہجے میں بولی، میرے بعد میرے بچے، اس کی فکر سمجھتا۔ عارضی خانزادہ لب بھینچ گیا تھا، پھر گہری سانس خارج کرتے بولا، ان کو کچھ نہیں ہوگا، ان کی پوری ذمہ داری میری ہے، میرے لوگ انہیں سنبھال لیں گے۔ گھڑی میں وقت دیکھتے عارضک نے سنجیدگی سے کہا، یہ اشارہ تھا کہ 10 منٹ ہیں، وہ بھی گزر رہے ہیں۔ ایلف ٹوٹے مان اور نفرت سے عارضک کو دیکھتی کمرے سے باہر نکل گئی تو عارضک بھی بیڈ سے فون اٹھاتا ایلف کے پیچھے گیا۔ ایلف نے ضرورت کے نام پر محض ایک چھوٹے سے بیگ میں 2 سوٹ اور 2 حجاب رکھے تھے۔ پھر اپنا فون اور لیپ ٹاپ بھی اٹھایا، مگر وہ جانتی تھی وہ اس کے کسی کام نہیں آئیں گے۔ سامان لے کر اس کا ارادہ اپنے بچوں کے کمرے میں جانے کا تھا۔ جب اپنے پیچھے عارضک کو دیکھتی وہ خوف زدہ ہوئی تھی۔ میں ایک بار بچوں سے، ایلف نے اتنا ہی کہا تھا کہ عارضک نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ نیچے چلو۔ عارضک کے حکم پر ایلف کمرے سے باہر نکلی اور ایک
तड़पती निगाह बच्चों के बंद कमरे की तरफ डाली और नीचे उतर गई। बाहर एक आलीशान ब्लैक गाड़ी खड़ी थी जिसमें आर्जिक एल्फ को लिए बैठ गया था। तुम्हें लगता है सब कुछ तुम्हारी सोच और चाह के मुताबिक हो रहा है। तुम्हें यही लगेगा कि मैं पाकिस्तान भी तुम्हारे प्लान के मुताबिक आ रहा हूँ, पर मैं तुम्हें समझ गया हूँ बारान दिल शेर। तो अब गेम तुम्हारे तरीक़े से सही। ये सोचते आर्जिक ने एल्फ की जानिब देखा जो किसी मासूम बच्चे की तरह रोती हुई सीट पर पीछे की जानिब घूमी, पल पल दूर जाते अपने घर को देख रही थी, जैसे किसी मासूम बच्चे को इसके घर से दूर ले जाया जाता है। आधे घंटे बाद गाड़ी एक सुनसान सड़क पर रुकी थी जहां एक प्राइवेट जेट खड़ा था। गाड़ी से निकलते आर्जिक ने अपने साथ एल्फ को बाहर निकाला। आर्जिक एल्फ की पुकार पर आर्जिक हाथ में थमे थे। एल्फ की आवाज़ में दर्द भरी आमेजिश थी कि वो पल भर को ठहर गया था। तुम्हारी और भाई की दुश्मनी में मेरा क्या कसूर था? एल्फ का सवाल जान महाल था। आर्जिक लब भींच गया था, फिर डेविल स्माइल पास करते एल्फ के कान के करीब झुका था। तुम्हारा कसूर ये है कि तुम बारान दिलशेर की बहन हो और अब आर्जिक खानजादा की। आर्जिक बोलते बोलते अल्फाज अधूरे छोड़ गया, फिर झटके से एल्फ को खड़ा किया था। तुम्हें कीड़े पड़ेंगे, तुम्हें शेर खा जाएगा। आर्जिक के साथ खींचती वो मुस्तकबिल बदुआएं दे रही थी और आर्जिक खानज़ादा इसे अपने साथ घसीट रहा था। प्राइवेट जेट में चढ़ते एल्फ की आंखें हैरत से साकित हो गई थी। वो प्राइवेट जेट कम और छोटा सा कमरा ज़्यादा लग रहा था। आर्जिक ने एल्फ को एक छोटे से कैबिन में, जहाँ कंफर्टेबल सा सोफ़ा लगा था, वहाँ खिड़की की जानिब सोफ़े पर बिठाते खुद इसके सामने बैठा। इसके लिए ब्लैक ड्रेस में एक गार्ड ने टेबल पर लैपटॉप निकाल कर रखा था। तुम पागल हो जाओगे, लोग हंसेंगे तुम पर। एल्फ मुस्तकिल इसे कोसे दे रही थी जब अचानक जेट ने उड़ान भरी तो एक चीख के साथ एल्फ आंखें मीच गई। आर्जिक ने एक गहरी निगाह इस पर डाली और फिर इसे नज़रअंदाज कर दिया। जब सब कुछ नॉर्मल लगने लगा तो एल्फ ने घबराते आंखें खोली थी। अल्लाह करे ये जेट फट जाए, आर्जिक को देखते वो गुस्से से बोली तो आर्जिक ने एक आईब्रो उचकाते इसे यूं देखा जैसे वो दिमाग से पागल हो गई है। इस जेट में तुम भी मौजूद हो, साथ में तुम भी फटोगी मोहतरमा, आर्जिक ने जताते हुए कहा तो एल्फ लब भींच गई। तुम्हें मैं कभी माफ़ नहीं करूँगी, एल्फ ने अपने दुखते सर को थामते भराई आवाज़ में गुस्से से कहा। हाँ, क्योंकि मैं तुमसे कभी माफ़ी मांगूंगा ही नहीं। लैपटॉप में मसरूफ़ आर्ज़ खानज़ादा इसी मसरूफ़ अंदाज में बोला तो एल्फ नफ़रत से इसे देखने लगी। न जाने कितनी देर गुजरी, जब आर्जिक की नज़र सामने उठी तो पलटना भूल गई। वो इसी सीट पर गिरती गहरी नींद में जा चुकी थी। आर्जिक खानज़ादा ने संजीदगी से लैपटॉप बंद किया और गहरी सांस लेती दोनों हाथ चेहरे पर फेरे, फिर गहरी नज़रों से एल्फ दिलशेर को देखने लगा। जब अचानक कुछ खटकने पर इसने पीछे पलट कर देखा तो इसका बॉडीगार्ड सोती हुई एल्फ को बगौर देख रहा था। अचानक आर्ज़ खानज़ादा की भवें तन गई थी और तन बदन में आग लगने लगी। कुछ सोचते आर्ज़ खानज़ादा अपनी जगह से खड़ा हुआ और एल्फ को अपनी बाहों के हिसार में लेते गोद में उठाया। अहमक, बेवकूफ़ लड़की, एल्फ के चेहरे को देखते वो एल्फ को छोटे से मिनी बेडरूम में ले आया जहां दरमियान में छोटा सा बेड था। एल्फ को नरमी से इस पर लिटाया तो नींद में एल्फ इसकी कलाई थाम गई थी। आर्जिक ने नरमी से एल्फ के हाथ से अपना हाथ छुड़वाया और एक नज़र इसके मासूम बेखबर चेहरे को देखा, फिर गहरी सांस लेते वहां से बाहर निकला और गुस्से से इस बॉडी गार्ड के सामने खड़ा हुआ। तुम जानते हो मुझे ये भी पसंद नहीं कि कोई लड़की मुझे देखे। आर्जिक के सवाल पर बॉडीगार्ड बुरी तरह से घबराते इस बात में सर हिलाने लगा। तो तुम्हें क्यों लगता है कि अपनी इज्जत पर मैं किसी दूसरे मर्द की निगाह बर्दाश्त करूंगा? वो मेरी होने वाली बीवी है। आर्ज़ खानज़ादा गुस्से से गुर्राया तो बॉडीगार्ड फौरन मिन्नत करने लगा। सो सॉरी सर, मुझे इल्म नहीं था, आइंदा गलती नहीं होगी, बेतहाशा डरते बॉडीगार्ड ने कहा तो आर्ज़ खानज़ादा ने अंकुश उठाते वार्निंग दी थी। पहली और आखिरी गलती। ऑल राइट, आर्जिक की धमकी पर मैनेजर ने हाँ में सर हिलाया। आर्जिक वापस अपनी जगह पर बैठता लैपटॉप पर मसरूफ़ हो गया था, लेकिन बैठा इस एंगल से कि इसकी नज़र एल्फ पर जा सके। काम के दौरान बार बार वो एक नज़र एल्फ को देखता रहता था।
जरीमान ने पूरी कुव्वत से फ़ोन ज़मीन पर फेंका तो रेशमा परेशानी से इसे देखने लगी। अब क्या हो गया रेशमा? रेशमा ने परेशानी से पूछा। खौफ लाहक हुआ कि अब ये डायन न जाने और कितने लोगों की जान लेने वाली थी। कितनी खुश नसीब है वो वजीहा की बेटियां हर जगह से बचकर निकल जाती हैं। जरीमान नफरत से फंकारी तो रेशमा को इसकी अकल पर शुबा हुआ था। क्या मतलब? रेशमा ने परेशानी से पूछा। जानती हो आज बारान दिलशेर क्यों आया था? वो ये पूछने आया था कि इनारा का रेप हुआ था, जबकि मैंने तो इसे इनारा नहीं जरमिश दी थी। इसे कैसे पता चला कि वो जरमिश नहीं इनारा है? रेशमा की बात पर पल भर के लिए रेशमा भी हैरान हुई। यानी इसने अब तक इस डायन इनारा को नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि वो इसका असली नाम भी जान चुका है। और इससे बड़ी बात यह कि मैंने इसकी आंखों में जुनून देखा है, मोहब्बत की आग देखी है। इनारा के नाम पर इसकी तड़प देखी है। कमरे की हर चीज़ को गुस्से से ज़मीन बोस करती जरीबान चीख रही थी, जबकि रेशमा सुन रह गई थी। क्या इसकी दुआ कबूल हो गई थी? इसके मरे की खबर के बाद मैं इसने इनारा के लिए कितनी दुआएं की थी। यानी वो यहाँ से निकली तो इस अमीर ज़ादे के घर की मलिका बन गई, वहाँ राज कर रही है वो। जरीमान नफरत से चीख रही थी, जबकि रेशमा जो समझ नहीं आ रहा था कि भला इस बात पर जरीमान को क्या मसला है। इसे कोठे की सरदारी तो मिल चुकी थी और आज मालूम हुआ और हरामजादी सरमिश कहीं और नहीं सावियार खानजादा की बीवी बनकर इसके घर पर राज कर रही है। जरीमान की बात पर रेशमा की आंखें हैरत से फट रह गई थी। वही खानजादा जो इस दिन जरमिश के पास आया था। रेशमा ने इस हसीन नौजवान को याद करते कहा तो जरीबान हाँ में सर हिलाने लगी। हाँ वही, अब मुझे सारी गेम समझ आ रही है। इस दिन जावियर खानजादा भी इस चुड़ैल के इश्क में पागल होकर गया था, जब भी बारान दिलशेर ने जरमिश को मांगा था। पर जरमिश तो भाग गई थी। फिर बारान ने जरमिश मांगी तो इसे इनारा दी गई। फिर जरमिश जावियर खानजादा तक कैसे पहुंची? यहाँ जरीबान उलझ गई थी, क्योंकि जरमिश इनारा हम शक्ल है ये तो सिर्फ जरीमान जानती थी। तुम्हें इससे क्या फ़र्क पड़ता है जरीमान? तुम्हें तो यहाँ की सरदारी मिल गई है ना, वो जिए या मरे, छोड़ो अब इनसे क्या ताल्लुक़। रेशमा ने बात को हल्का करना चाहा था, पर इसी वक्त जरीबान ने रेशमा का गला दबोच लिया था। फ़र्क पड़ता है रेशम, बहुत फ़र्क पड़ता है। मुझे मेरी कामयाबी इतना सुकून नहीं दे रही जितना अंगारों पर मैं इन दोनों के सुकून का जिक्र सुनकर लौट रही हूँ। मैं यहाँ एक कोटे की मलिका और वो एक रियासत की, हरगिज़ नहीं। मुझे सुकून सिर्फ इन दोनों की बर्बादी दे सकती है जो मुझे किसी हाल में देखनी है। मुझे जरमिश इनारा की बर्बादी देखनी है, बस तुम देखती जाओ मैं अब करती क्या हूँ। इन दोनों के साथ गुस्से से कहती जरीमान रेशमा का चेहरा झटकती कमरे से बाहर निकल गई तो रेशमा गहरे गहरे सांस भरने लगी। फिर हाथ उठाती जरमिश और इनारा के लिए दुआ करने लगी कि किसी भी तरह वो जरीमान के शर से बच जाए, जिसने सगी माँ को ना बख्शा। वो इन दोनों का हाल तो और इबरतनाक कर दी। हाथ में पकड़ी ड्रिंक की ग्लास पूरी कुव्वत से ज़मीन पर मारता वो चीखा था। कितनी जद्दोजहद की थी इसने, पर हर बार नाकाम हुआ था। फिर कोशिश नहीं छोड़ी थी। जरमिश को कोठे पर भेजने के बाद वो एक मिनट भी सुकून से नहीं बैठा था। जरमिश को कोठे पर भेजने के बाद इसे इस बात का इतराक हुआ था कि वो सड़ता पैर जरमिश की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुका है। पर यह सोच के अब तक तो जरमिश के वजूद को दूसरा मर्द हासिल कर चुका होगा, इसकी मोहब्बत दब जाती, क्योंकि बेशक गलत काम करने के बाद भी इसे वही लड़की चाहिए थी जिसे किसी ने छुआ भी ना हो। फिर कुछ वक्त मज़ीद गुजरे के बाद इसकी जरमिश के लिए मोहब्बत नासूर बनने लगी। फिर ये एहसास हुआ कि अगर इसका जिस्म दागदार हो भी गया तो वो इसे अपना लेगा। इसीलिए बहुत उम्मीद से इसने जरीमान से गुजारिश की कि इसे जरमिश चाहिए, जिस पर पहली तो जरीमान ने इसे ठीक ठाक जलील करके कोठे से बाहर फिंकवा दिया। लेकिन महज 2 ही दिन गुजरे थे जब जरीमान ने खुद इससे राबता किया, साथ ये बताया कि जरमिश अब तक पाक है, इसे किसी मर्द ने नहीं छुआ और वो कोठे से फरार हो गई है। अगर अबरार इसे ढूंढ ले तो जरमिश की कीमत वो
1 کروڑ ادا کرے گی۔ جب سے وہ زرمش کی تلاش میں لگا ہوا تھا، لیکن آج زرمش کو لینڈ کروزر کی فرنٹ سیٹ پر ایک جانی پہچانی ہستی کے ساتھ دیکھ کر ابرار کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ پہلے پہل اس کے دل میں یہ خیال گزرا کہ زرمش جسم فروش کر رہی ہے، پھر اگلے ہی لمحے احساس ہوا کہ کوئی بھی کسی جسم فروش لڑکی کو دن کی روشنی میں فرنٹ سیٹ پر نہیں بٹھاتا۔ کیا زرمش کی شادی ہو گئی ہے؟ وہ بھی اتنے رئیس شخص سے؟ یہ کیسے ممکن تھا؟ محبت تھی یا ضد کہ اسے زرمش زاویار کے مقابلے میں حقیر لگی تھی؟ وہ امیر شخص اس کوٹھے والی لڑکی سے کیسے شادی کر سکتا ہے؟ ابرار کے متعلق وہ تو محبت میں بہت بڑی قربانی دے رہا تھا، اس لڑکی کو اپنا کر جس نے کئی دن اور کئی راتیں کوٹھے پر گزاری ہیں۔ ابرار کے مطابق وہ تو محبت میں بہت بڑی قربانی دے رہا تھا، اس لڑکی کو اپنا کر جس نے کئی دن اور کئی راتیں کوٹھے پر گزاری ہیں۔ گاڑی کا نمبر وہ نوٹ کر چکا تھا، لیکن معلومات حاصل کرنے پر اس بات کا ادراک ہوا تھا کہ وہ چاہ کر بھی زرمش تک نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ وہ اب بزنس ٹائکون زاویار معراج خانزادہ کی بیوی تھی۔ اب اسے حاصل کرنے کے لیے زریبان کی مدد لازم تھی، کسی بھی قیمت پر اسے زرمش چاہیے تھی۔ جبھی اس نے زریبان سے رابطہ بحال کیا تھا، زریبان نے پوری بات سننے کے بعد اسے تسلی دی تھی کہ زاویار کے گھر تک رسائی زریبان اسے دلوا دے گی، پھر وہاں سے زرمش کو لے کر نکلنا اس کا کام ہے۔ ساتھ وعدہ کیا تھا کہ وہ ابرار کو اتنی رقم بھی دے گی کہ ابرار زرمش کو لے کر دوسرے شہر میں سیٹل ہو سکے۔ بس کچھ وقت اور پھر تم میری باہوں میں ہوگی زرمش، میں اپنی غلطی کو سدھار لوں گا، تمہیں سب سے چھپا کر اپنے پاس سنبھال کر رکھوں گا۔ تم اس زاویار خانزادہ کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی، تمہیں چند دن استعمال کر کے وہ چھوڑ دے گا، پھر میں ساری عمر تم سے محبت کروں گا، کبھی تمہیں یہ احساس نہیں دلاؤں گا کہ تم کوٹھے پر رہ چکی ہوں۔ تصور میں زرمش کو سوچتے ابرار نے مسکرا کر کہا، ساتھ نشے کی زور سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگیں۔ جب ایلف کی آنکھ کھلی تو منظر تبدیل ہوا تھا۔ وہ اس وقت ایک لگژری کار میں تھی۔ بے اختیار سیدھے ہوتے وہ کھڑکی پر ہاتھ رکھ کے باہر دیکھنے لگی تو دل بری طرح سے دھڑکا۔ وہ پاکستان پہنچ چکی تھی۔ نو، میں پاکستان نہیں، وہ خود میں بڑبڑاتی جیسے ہی پلٹی، پیچھے عارض خانزادہ کو دیکھا جو اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھا سنجیدگی سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ تو تم؟ عارض کو سمجھ نہ آیا وہ کیا کرے، کیسا ریاکٹ کرے۔ یہ شخص محبت کا جھانسا دے کر بہت کچھ برباد کر چکا تھا، شاید وہ ایلف کے اور باران دلشیر کے تعلق سے اب تک باعلم نہیں تھا، نہ ہی ایلف اسے اس تعلق کی حقیقت سے آگاہ کر سکتی تھی۔ عارض کو نفرت سے دیکھتی وہ لب بھینچ گئی۔ ساری بے وقوفی تو اس کی اپنی تھی، وہ کیسے یقین کر سکتی تھی کہ وہ شخص ایک ایلف جیسی نامکمل لڑکی سے محبت کرنے لگا ہے، وہ بھی چند دنوں میں۔ اتنی محبت، عزت اور اہمیت کوئی اسے دے سکتا ہے؟ نہیں۔ اچانک تلخی سے اپنے لب سکیڑتے ایلف نے خود پر ضبط کیا، اپنی غلطی پر آنکھیں میں آنسو جھلملانے لگے۔ یہی تو ہوا تھا اس کے ساتھ، اپنی سوچ پر اس کا دل و دماغ بیک وقت جنگ کر رہا تھا۔ دماغ خود کو کوس رہا تھا کہ وہ کیسے اس محبت کے جال میں پھنس گئی۔ کیا وہ اپنی حقیقت نہیں جانتی تھی کہ اس کی خود کی کیا حقیقت ہے؟ ایک عجیب، ایک عیب دار لڑکی جس کو کسی نے آج تک نظر بھر کر نہیں دیکھا تھا۔ بھلا اس پر اس قدر حسین اور دلکش مرد کیسے فریفتہ ہو سکتا تھا؟ وہ اپنی سوچوں سے جنگ لڑ رہی تھی، اس بات سے انجان کہ آج تک کوئی بھی مرد اس کے نزدیک اس وجہ سے نہیں آیا تھا کہ ایلف دلشیر اور دنیا کے درمیان ایک بڑی باؤنڈری تھی جو باران دلشیر نے کھڑی کی تھی۔ کوئی بھی باران دلشیر کی اجازت کے بغیر اسے کراس نہیں کر سکتا تھا۔ گاڑی جھٹکے سے ایک عالیشان مینشن کے آگے رکی۔ کچھ وقت بعد پورا گیٹ واہ ہوا تو گاڑی مینشن کے اندر داخل ہوئی۔ ایلف بے یقینی سے اس محل نما گھر کو دیکھنے لگی جس کا پورچ بہت زیادہ وسیع تھا۔ لائن سے گارڈز کھڑے تھے۔ بیک وقت کئی گاڑیاں اس پورچ میں کھڑی تھی۔ ایلف کو محسوس بھی نہ ہوا عارض خانزادہ وہ گاڑی سے اتر چکا ہے۔ ہوش تب آیا جب اس کی جانب کا دروازہ کھلا اور عارض خانزادہ نے اسے ہاتھ سے کھینچتے باہر نکالا۔ چھوڑو، خبردار، جو مجھے
छुआ भी दो। गुस्से से खुराते एल्फ चीखी पर आरजे खानजादा खामोशी से इसीलिए अंदर की जानिब बढ़ गया। एल्फ अपनी पूरी जोर आजमाई कर रही थी पर इस ताकतवर मर्द से मुकाबला नहीं कर सकती थी। ये सोचकर इसका दिल लरज रहा था कि न जाने आर्जिक अब इसके साथ क्या करेगा। बारान दिलशेर को तो खबर भी नहीं होगी कि वो यहाँ है। वो इसे तकरीबन घसीटते हुए एक बड़े लाउंज को क्रॉस करके एक कमरे में लाया था। छोड़ो मुझे, तो तुम जो चाहते हो वो मैं कभी नहीं करूँगी, वो गुस्से से बिपर कर बोली तो आरजे के कदम साकित हुए। एल्फ की बात में कुछ ऐसा था कि वो ठटका था। वो क्या सोच रही थी, वो इसके साथ क्या करवाएगा, वो इसे क्या करवाएगा, आरजे खानजादा क्या करने वाला था इसके साथ। ये सोच आते ही आरजे की रगें तन सी गई थी। तुम कुछ नहीं कर सकती, अब सिर्फ तुम मेरी प्यास बुझाओगी। तुम्हारे मुंह तो इतनी आवाज़ भी नहीं कि तुम चिल्ला सको। कानों में एक अनजानी गैर मानूसी आवाज़ गूंजी ते ही एल्फ का वजूद आग की तरह दहकने लगा था। इसे आरजे खानजादा का लम्स अपनी कलाई पर सख्त अजियत में मुब्तला कर गया था। तुम मेरे इस्तेमाल की शय हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, वरना तुम्हें कोई नहीं मिलेगा जो तुम्हें प्यार करे। देखो, अंदाज अलग है पर प्यार तो करूँगा ना। एक और अनजानी सी सरगोशी सुन एल्फ ने आंखें मीची, जोर से झटका दिया। आर्जिक जो इसके तासुरात गुस्से से जबड़े भींचते देख रहा था, झटके से एल्फ का हाथ छोड़ा। क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में, आर्जिक ने गुस्से से दांत पीसते पूछा, पर एल्फ ने इसे खुद से परे धकेल दिया था। वो इसे अपने साथ अंदर क्यों ले जा रहा था। दिल अभी भी ये कबूल करने से इनकारी था कि सामने खड़ा नौजवान इसके साथ ये भी कर सकता है, पर एक बार दिल के हाथों बेवकूफ़ बन चुकी थी, मज़ीद नहीं बन सकती थी। तो तुमने धोखा दिया है मुझे, चीटर। इसको अल्फाज अदा करने में वक्त होती थी तो वो बचपन से इस मर्ज में मुब्तला थी, लेकिन कभी इतना एहसास नहीं हुआ था अपनी कमतरी का जितना आज हो रहा था। काश काश इसकी ज़बान में ये लड़खड़ाहट ना होती तो वो खुलकर अपनी नफ़रत का इजहार करके बताती कि अब वो आरजे खानजादा से मोहब्बत नहीं करती। गम से और अपनी खुश फहमी पर शिद्दत से इसने अपना हाथ साइड में लगे कांच के शीशे पर मारे तो वो पल भर में इसके दिल की तरह घिरची होते इसके नाजुक हाथ को जख्मी कर गया। सामने खड़ा पत्थर बना शख्स शायद इससे इस कदर जुनूनीपन की तवक्को नहीं कर रखता था, तभी बेख्तियार आगे बढ़ा, पर जो ही नज़र इसकी आंखों पर पड़ी ठहर गया था। इसकी आंखों में हाथ की तकलीफ का दर्द नहीं था, बल्कि अजीब सा कर्ब था। वो समझ ना सका ये कौन सा कर्ब है। क्या इसकी असलियत जानकर वो लड़की इस कदर टूटी थी। मैं ही पागल हूँ, कैसे सोच लिया कि मुझ जैसी अटक अटक कर बोलने वाली लड़की से कोई मोहब्बत कर सकता है। मोहब्बत नहीं, सिर्फ प्रैंक था। वो खुद ही हंसने लगी थी, आंखों से गर्म सियाल रवा था। मेरी बात सुनो एल्फ, तुम पूरी हकीकत नहीं जानती। बहुत तहमुल से इसने एल्फ को समझाने की कोशिश की, जबकि जिस कदर वो शॉर्ट टेम्परेचर था इसे समझाने की आदत नहीं थी, पर इस लड़की के साथ इसका अंदाज खुद ब खुद बदल जाता था। नहीं सुननी तुम्हारी बकवास, सुना तुमने, तुम एक घटिया मर्द हो, बल्कि जलील और नामर्द। वो चीख पड़ी थी। वो कमज़ोर ज़रूर थी पर पागल नहीं जो हर कोई इसे बेवकूफ़ बनाता, जबकि इसके मुंह से नामर्द और बुज़दिल सुन वो गुस्से से पागल होता इसकी जानिब बढ़ा था और इसके बाल हाथों में दबोच कर इसका चेहरा अपने मुकाबिल किया। तुम मेरी मर्दानगी पर सवाल उठा रही हो एल्फ, यू हैव नो आइडिया वॉट विल आई डू। अंदाज साफ वार्निंग देने वाला था। पल भर के लिए एल्फ की हल्की ब्राउन आंखों में खौफ की नमी तैरने लगी। अगले ही लम्हे वो इस पर हंसने लगी। क्या करोगे, रेप की धमकी दे रहे हो। ये इसे एल्फ की तरफ से दूसरा झटका मिला था। इसे एल्फ की तरफ से इतनी खुली बात की उम्मीद नहीं थी। गुस्से में भी इसका दिमाग यहाँ तक नहीं गया था और वो लड़की इसके मुतालिक कितना फजूल सोच रही थी। ये सोच इसके दिमाग की रगें उभारने लगी थी।
اگر تم نے ایک لفظ اور کہا تو شاید میں اس سے بھی باز نہ رہوں۔ وہ صاف دھمکی دے رہا تھا۔ اگر وہ ایسا سوچتی تھی تو ایسا ہی صحیح، وہ کون سا اس سے محبت کرتا تھا جو اس کا دل رکھنے کے لیے نرمی برتتا؟ اگر مقابل کھڑی لڑکی نرمی سے نہیں مان رہی تھی تو اسے کوئی حرج نہیں تھا کہ وہ اس کی چمڑی ادھیڑ دیتا۔ میں تم سے نفرت کرتی ہوں۔ آنکھیں سختی سے میچتے بہت جمع کر کے اس نے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ یہ پہلی جملہ تھا جو اس نے بنا اٹکے کہا تھا۔ کتنی کوشش کی تھی اس نے کہ وہ بنا اٹکے بولے، اور اگر اب تک وہ بولی بھی تھی تو کیا ایسا کھلا نفرت کا پرچار؟ عارضی خانزادہ کے سینے میں غم و غصے سے اشتعال اٹھنے لگے تھے۔ وہ خود نفرت کا اظہار کر رہا تھا، پر اس کے منہ سے نفرت کا اظہار برداشت کر پانا سہانے رو تھا۔ اپنی اس کیفیت سے انجان اس نے ایلف کی بند لرزتی پلکوں کی جنبش دیکھا تھا۔ شاید وہ صاف اعلان کر رہی تھی کہ وہ اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ میں نے اب تک ایسا کچھ کیا نہیں مس ایلف کہ تم مجھ سے نفرت کرو، پر اب میں تمہیں پورا پورا حق دوں گا کہ تم مجھ سے نفرت کرو۔ آرزکس نے غصے سے دانت پیستے بالوں کو زور سے جھٹکا دیا کہ ایلف نے کراہتے لرزتے آنکھیں کھولی اور نفرت سے اسے دیکھا، لیکن وہ زیادہ دیر تک اسے نظروں کی نفرت سے گھائل نہ کر سکی کہ وہ بالوں سے کھینچتے اسے اپنے ساتھ اندر کی جانب لے جا رہا تھا۔ چھوڑو مجھے درندے انسان، چھوڑو چھوڑو۔ اپنے بال چھڑوانے کی کوشش میں وہ چیخنے لگی، لیکن وہ چلتا گیا اور سب سے آخری کمرے کا دروازہ کھول اندر داخل ہوا اور اندر رکھے بیڈ پر اسے دھکا دیا۔ تم نفرت کرو مائی فٹ۔ جب تم نے محبت کا اظہار کیا تھا نہ مجھے اس سے فرق پڑا تھا، اور اب تم نفرت کا کر رہی ہو، مجھے اس سے بھی فرق نہیں پڑتا، لیکن تم میرے مقصد تک پہنچنے کی چابی ہو۔ جب تک مقصد حاصل نہیں ہوتا تم یہیں رہو گی۔ شفقت سے کہتا وہ مسکرایا، لیکن وہ جھوٹ کہہ رہا تھا، محبت کے اظہار سے نہیں۔ صحیح، پر ایلف کے نفرت کے پرچار نے اسے دل و جان سے جلایا تھا۔ وہ اپنی اس جلن کو محسوس کر رہا تھا، پر دانستہ طور پر انجان بن رہا تھا کہ ہر لمحے اس نے اپنے دل کو یہ سمجھایا تھا کہ ایلف صرف اس کی نفرت اور بدلے کی مستحق ہے۔ تم ایسا نہیں کر سکتے، میں یہاں نہیں رہ سکتی۔ وہ جو اتنی دیر سے شیرنی بنی اس پر وار کر رہی تھی، اب خوف سے بھیگی بلی بنی تھی۔ کیا سامنے کھڑا شخص نہیں جانتا تھا کہ وہ رات کمرے کا دروازہ بند نہیں کرتی تھی؟ کیا سامنے کھڑا شخص نہیں جانتا تھا کہ وہ رات کمرے کا دروازہ بھی بند نہیں کرتی تھی؟ تنہائی سے خوفزدہ رہنے والی لڑکی کے لیے یہ تنہا کمرے کی سزا سخت زہر کا کام کرنے والی تھی۔ سامنے کھڑا شخص اس کا خوف بخوبی سمجھ رہا تھا۔ پر رہنا تو پڑے گا۔ کندھے اچکاتے وہ کمرے سے باہر نکل گیا، ساتھ ہی وہ دروازہ لاک کر دیا۔ ایسا مت کرو اللہ کے لیے، دروازہ کھولو، میرا دم گھٹ۔ دروازے پیٹتے وہ بری طرح سے رونے لگی۔ کھول دو۔ جسم پر کپکپی طاری ہونے لگی تھی، پر سننے والا کون تھا؟ جو سننے والا وہ واحد انسان تھا وہ بھی جا چکا تھا۔ زمین پر بیٹھی وہ اپنا سر ہاتھوں میں جکڑ گئی تھی۔ بچپن سے اب تک وہی کیوں سب کی نفرت کی حقدار رہی تھی؟ آخر کوئی کیوں اس سے محبت نہیں کرتا؟ محبت نہ سہی، کیا کسی کو اس سے ہمدردی بھی نہیں ہوتی تھی؟ پہلے ماں باپ، پھر بھائی، اور وہ ایک شخص جس کی اصلیت اس کے لیے بچپن سے لے کر اب تک کے تمام تر اذیتوں میں سب سے زیادہ اذیت ناک ثابت ہوئی تھی۔ پر غلطی تو اس کی اپنی تھی۔ اس نے تو ایک بار بھی نہیں کہا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے، بلکہ وہ خود اس کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت دیکھنے لگی۔ پر وہ تو محبت نہیں تھی تو پھر کیا تھا؟ نفرت، شدید نفرت ہے تم سے عارض خانزادہ، بہت نفرت۔ اس کے لب مستقل نفرت کی تسبیح پڑھتے پڑپڑا رہے تھے، جبکہ وہ ستم کر انجان تھا کہ ایلف کی یہ نفرت کیسے اسے قدموں پر ڈھیر کر دے گی۔ وہ جو شفقت اور نفرت کا علم کھڑا کر رہا تھا، وہ کچھ ہی وقت میں کیسے پاش پاش ہونے والا تھا، جس کو چاہنے کے باوجود وہ سمیٹ نہیں پائے گا۔ عشق نامی لا علاج وہ بطور عذاب اسے تحفے میں ملنے والی تھی۔